سيلينا بومي باسي اي ممتا ديوي يمنام اي ام ذا فرست انديان وومن انترناشونال بودي بيلدر اي ابي اپي دا اپي دي علم تھا دو گا اپي دي ویزا دی پاکٹ تے بہت مشکل سے اپنی کنٹری کے لیے نام لیا ہے اي ام ذا فرست انديان وومن انترناشونال بودی بیلڈر میڈلی ابھی ہماری چھوٹا سا منی پور جو ہے دا لینڈ اف جویلز یہ جو منی پور میں ابھی سب کی سب جگہ پہ ابھی آگ جلی ہوئی ہے سب مٹ گئی ہے جیسے ان نے کھویا ہے مجھے محسوس کر سکتی ہوں میں نے بچپن میں کھو چکا ہے جو ان کے پاس گھر چلا گیا ہے ان کا پراپرٹی چلا گیا ہے ان کی لائف کو ڈسٹروئی کیا ہوا ہے وہ جو خود ڈسٹروئی کرتے ہیں اسی انسان کو محسوس کر سکتے ہیں آج میں نے جو چیمپئن بنی ہے اسی ماحول اسی ریئیکشن اسی مومنٹ سے آج تک میں یہی تک کھڑی ہوں ہماری جو چھوٹا سا جو جگہ جو ہے امفال منی پور اسی جگہ میں بہت سارے ٹیلنٹ ہے بہت زیادہ سیکریفائسز لوگ رہتا ہے ان لوگوں نے جو ابھی کھویا ہے ابھی ہم دہلی سے ہم ساتھ مل کے اپنی پیس کے لیے اپنی فیوچر کے لیے ہمیں ایک ساتھ کھڑے ہونے پیار سے رہنے اور سب جو گزر چکے ہیں سب جو مٹ چکے ان کی آتما کو شانتی کے لیے ہم ایک ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں یہاں پہ جو کوئی بھی رہی سکے کارنر پہ جو رہتا ہے ہم سب ایک ایک کر کے بات تو نہیں ہو سکتی اسی جگہ پہ کسی کے بہت خواہش ہوں گی بات کرنے کا آج سب کے لیے میں معافی چاہتا ہوں ہم سب دل سے آ جائیے آگے بڑھ کے آ جائیے پیس چاہیے منی پور میں فریڈم چاہیے اور جو کھویا ہوا ہے ان لوگوں کے لیے سہارا بن رہے ہیں لانگ لیو منی پور of Shu. So we want to rebuild Shu with Kuki militants so that
the brave Indian army can flush them out within one day.